एंग्जाइटी एक ऐसी चीज है जिसपे कि बहुत रिसर्च है। एंग्जाइटी इज अ नॉर्मल बिहेवियर जिसको एक क्लिनिकल एंग्जाइटी होती है। वो तकरीबन 5 घंटे अपने दिन के एंक्शस गुजारते हैं। बच्चे स्पेशली मतलब कि 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 अपने प्रोसेसिंग से गुजर रहे हो। बड़ा कॉमन सा है कि माँ आप हर बात को इतना बढ़ा चढ़ा के क्यों बताती हो, आप इतना एग्जैजरेट क्यों करती हो। मैं समझ सकती हूँ या मुझे समझ आ रहा है कि ये तुम्हारे लिए मुश्किल होगा। यूजुअली हम ये कहते हैं कि इसके लिए शुक्रगुजार हो जो तुम्हारे पास है, इसके लिए तुम्हें शुक्रगुजार होना जरूरी है। नसीहत करने की जो आपको जल्दबाजी महसूस हो रही है उससे ज्यादा आपका सुनना इम्पोर्टेंट है। अंडरस्टैंड करें कि एंग्जाइटी की नेचर क्या है। बात मेरा ताल्लुक मेडिकल फील्ड से नहीं है। 3 क्वेश्चंस हैं जो आपको अपने आप से पूछना चाहिए। ये एंग्जाइटी इसको कितनी देर से हो रही है, इसकी इंटेंसिटी कितनी है, फिर उस बिहेवियर का स्ट्रेस डिस्ट्रेस जिसको कहते हैं ना, वो कितनी देर तक रहता है। बच्चे हैं वो वेल फेड हैं, उनको प्यार भी मिल रहा है, मोहब्बत भी मिल रही है, केयरिंग स्कूल भी है, टीचर्स भी अच्छे हैं, सब कुछ अच्छा है, लेकिन उनके अंदर फिर भी एक एंग्जाइटी है। तुम्हें क्या लगता है कि क्या होना चाहिए या क्या होगा अगर ऐसा हो गया? अच्छा, तुम्हें क्यों लगता है कि ऐसा ही होगा, या क्या तुम्हें लगता है कि ऐसा ही होगा? फैक्ट ये है कि मैं मौजूद हूँ, फैक्ट ये है कि मैंने ये काम करना, फैक्ट ये है कि मैंने इसकी तैयारी की है, या जितनी भी तैयारी की है वो है, जो होगा इंशाल्लाह बेस्ट होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है एंग्जाइटी और वालिदैन किस तरह से अपने बच्चों में एंग्जाइटी को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। वो कौन से सवालात हैं जो पेरेंट्स को पूछने चाहिए अपने आप से या किसी प्रोफेशनल से जब वो अपने बच्चों में एंग्जाइटी देखें। तो सबसे पहले जो चीज़ टैकल करने की है वो ये है कि एंग्जाइटी एक ऐसी चीज़ है जिसपे कि बहुत रिसर्च है और कुरान भी इस बारे में बात करता है। एक बहुत खूबसूरत सीरा का वाक़या है कि जब अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हिजरत कर रहे थे और गार सौर में छुपे हुए थे, और उस एक मोमेंट में जब कुफ़ार जो थे वो एग्जैक्टली उस स्पॉट पे थे जहाँ पे ये लोग छुपे हुए थे, और अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु वाज फीलिंग कि अगर इन्होंने बस यूं करके देख लिया तो इनको हम नज़र आ जाएंगे। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको उस मोमेंट में तसल्ली दी कि हमारे साथ अल्लाह सुब्हानहू व तआला है। एंग्जाइटी होना, अगर आप किसी साइकोलॉजिस्ट से, डॉक्टर से, साइकाइट्रिस्ट से, मेडिकल प्रोफेशनल से पूछेंगे तो वो बताएगा कि एंग्जाइटी इज़ अ नॉर्मल बिहेवियर। तो थोड़ी बहुत एंग्जाइटी तो होनी चाहिए। अगर एंग्जाइटी ना हो तो आप किसी के सामने अच्छा लगने के लिए अपने दांत ब्रश नहीं करेंगे, मुंह हाथ नहीं धोएंगे, अच्छे कपड़े नहीं पहनेंगे। थोड़ी सी एंग्जाइटी, सोशल एंग्जाइटी या किसी को इम्प्रेस करने की एंग्जाइटी या अच्छा परफॉर्म करने की अपने स्कूल में, अपने फील्ड में होती है, होनी चाहिए। आपको कुछ बेहतर करने की जिसको कहते हैं ना, करज भी देता है। बाज़ औक़ात एंग्जाइटी आपको करज देती है, राइट? अच्छी चीज़ है जब तक कि आप इसको गेज करो। और ये आप एज एन अडल्ट भी कर सकते हो कि आप अपने आप से ये पूछो, या आप अपने बहन भाई जिसको एंग्जाइटी हो रही है उससे पूछो कि ये चीज़ आपको आपकी डेली एक्टिविटीज़ करने में कितना इंटरफेयर कर रही है। बिकॉज जो एक क्लिनिकल लेवल की एंग्जाइटी है जिसके लिए आपको किसी मेडिकल प्रोफेशनल की हेल्प की ज़रूरत हो सकती है, उसमें और एक एवरीडे एंग्जाइटी में थोड़ा बहुत फ़र्क ज़रूर होता है, बल्कि एक्चुअली काफ़ी डिस्टिंक्टिव फ़र्क होता है। फॉर एग्जाम्पल, रिसर्च बताती है कि एक नॉर्मल इंसान जो है वो पूरे दिन के 24 घंटों में 1 घंटा, चलो उसके सारी सोचों का लगा लो तो वो 1 घंटा एंक्शस रह सकता है। लेकिन जिसको एक क्लिनिकल एंग्जाइटी होती है वो तकरीबन 5 घंटे अपने दिन के एंक्शस गुजारता है। इसने मेरी तरफ देखा, क्यों देखा, उसने ऐसे किया, उसने क्या सोचा होगा, उसने मेरा फ़ोन नहीं उठाया, उसने इसलिए नहीं उठाया क्योंकि ऐसे नहीं हुआ, ऐसे हुआ, ऐसा होगा। एग्जैक्टली मतलब एक पैटर्न बन चुका होता है। ठीक, तो मैंने आपको जो सबसे पहला बात बताई है वो ये है कि एंग्जाइटी कॉमन चीज़ है, इंसानी फितरत में है। इसका होना एक बैलेंस्ड लेवल में एक अच्छी बात है। ये एक बीमारी नहीं है शुरू ही से, ये बीमारी बन जाती है, हाँ, और उसमें क्या फ़र्क है वो भी मैंने बता दिया। दूसरी चीज़ जो मैं आज पेरेंट्स में कहना चाहती हूँ और पेरेंट्स के लिए ये बात करना चाहती हूँ कि जब आपका बच्चा आपके पास आए कि मैं डर रहा हूँ, या मैं गिर गया हूँ, या मुझे ऐसे लग रहा है, या वो लोग मेरा मजाक उड़ाएंगे, या मुझे वहाँ पे नहीं जाना है, या वो मुझे ऐसे बोलते हैं, या वो मुझे ऐसे देखते हैं, या उन्होंने उस दफ़ा ऐसे बोला था, या मेरी टीचर मुझे पता नहीं क्यों हेट करती हैं। मैं मानती हूँ बच्चे स्पेशली मतलब कि 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 अपने प्रोसेसिंग से गुजर रहे होते हैं। उनकी ब्रेन डेवलपमेंट हो रही होती है और उसमें उनकी
टेम्परामेंट की वजह से, वो जो एक फितरी मिजाज होता है ना जो अल्लाह की तरफ से दिया होता है, उसकी वजह से कुछ चीज़ों को एग्जैजरेट भी करते हैं। जैसे कि बड़ा कॉमन सा है कि माँ आप हर बात को इतना बढ़ा चढ़ा के क्यों बताती हो, आप इतना एग्जैजरेट क्यों करती हो। ख़वातीन में ये आदत होती है, बाज़ औक़ात मर्दों में भी ये आदत होती है कि बात 10 लोग बैठे होंगे कहेंगे 100 लोग थे वहाँ पे और इसने मेरी वहाँ पे बेइज्जती कर दी। वाक़ई में क्या वहाँ पे 100 लोग थे? नहीं थे, 10 लोग ही थे। लेकिन हम एग्जैजरेट करते हैं। ओके, तो अगर बच्चा बात करने में एग्जैजरेट कर भी रहा है और नहीं भी कर रहा है, लेकिन वो ये कह रहा है कि मेरे लिए ये चीज़, ये लोग, ये जगह, ये सिचुएशन जो है ये मुझे घबराहट महसूस कर रही है, तो वैलिडेशन उसमें ये है कि मैं समझ सकती हूँ या मुझे समझ आ रहा है कि ये तुम्हारे लिए मुश्किल होगा या मुश्किल है, या पीछे तुम्हारे ऊपर जो हो गुजरा उससे तुम तंग हुई हो, तुम तंग हुए हो, मुझे समझ आ रहा है। ठीक, यहाँ तक। अब एक एग्जाम्पल जो हम अपनी तरफ से समझते हैं कि हम अपने बच्चों को बड़ा अच्छा एक सबक दे रहे हैं और अपने बच्चों को हम ऑप्टिमिस्टिक होना सिखा रहे हैं, या हम सब ये करते हैं और नेचुरली करते हैं, क्योंकि नेचुरली हमारा जो नेचर है वो ये है कि हम अपने बच्चे का दिफा करें, अपने बच्चे को प्रोटेक्ट करें, अपने बच्चे को डिफेंड करें, अपने बच्चे को हर चीज़ से जिससे हम उसे बुरी चीज़ से महफूज कर सकते हैं हम उसे करें, और इस वजह से हम ये करते हैं। और वो क्या चीज़ है? ओहो! क्या हो गया? देखो तो सही, कितना खूबसूरत दिन है। तुम क्या सोचे लेके बैठ गए हो? ऐसे छोड़ो, आओ चलो, आओ ये खा लेते हैं, आओ ये बना लेती हूँ। अक्सर आपने मूवीज़ में, ड्रामाज़ में भी ये सीन देखा होगा कि बच्चा जो है वो कोई बात कर रहा है, और मीम्स भी बनी हुई हैं कि बच्चा जो है वो सख्त परेशान है, चाहे वो टीनेजर है, चाहे वो इवन एक एडल्ट है, और उसकी माँ उसको देखती है कि वो परेशान है तो उसके लिए कोई अच्छा-सा खाना बना के पास रख देती है। ये नहीं करती कि तुम ठीक हो कि तुम नहीं ठीक हो। बाज़ औक़ात बच्चे भी ट्रिगर्ड होते हैं, कहते हैं आपको कुछ समझ नहीं आना, मैंने आपसे कोई बात ही नहीं करनी, आप रहने दें। और ये होता है, मैं मानती हूँ कि ये होता है। उसको कैसे रिज़ॉल्व करना है वो एक अलग टॉपिक है। अलबत्ता यूजुअली हम ये कहते हैं कि इसके लिए शुक्रगुज़ार हो जो तुम्हारे पास है, इसके लिए तुम्हें शुक्रगुज़ार होना ज़रूरी है। बच्चे को क्या ग्रैटिट्यूड सिखाना चाहिए? जी बिल्कुल सिखाना चाहिए। क्या उसका इस तरफ ध्यान देना चाहिए? जी बिल्कुल देना चाहिए। लेकिन हर चीज़ का एक वक़्त होता है। अगर एक शख्स का नर्वस सिस्टम, या नर्वस सिस्टम कह लो कि मतलब उसके अंदर एक हलचल मची हुई है और उसे एक चीज़ की घबराहट या कोफ्त है, उस वक्त उसको ये कहना है कि तुम उठो और उठ के हिम्मत करो और उठ के ये एक्सरसाइज कर लो, या उठ के तुम ये खाना खा लो, या आओ मैं, उससे ज़्यादा और उससे पहले जो ज़रूरी अमल है वो करने का ये है, और ये सुन्नत से साबित है कि आपकी आंखें, आपकी आवाज़ सॉफ्ट हो, आपका जो एक उस शख्स के पास होने का एहसास है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो, आपके नसीहत करने की जो एक आपको वो नसीहत करने की जो आपको जल्दबाजी महसूस हो रही है, उससे ज़्यादा आपका सुनना इम्पॉर्टेंट है। पहली चीज़ तो ये हो गई। ठीक, नंबर 2, आप अंडरस्टैंड करें कि एंग्जाइटी की नेचर क्या है। बाज़ औक़ात लोग अच्छा, अच्छी बात ये है कि मैं कोच हूँ, तो यूजुअली किसी थेरेपिस्ट या किसी मेडिकल प्रोफेशनल के पास जाने से पहले यूजुअली लोग कोच से रब्ता करते हैं, देखते हैं, और अगर कभी-कभी बाज़ औक़ात 2-3 जगहों से होकर आते हैं और कहते हैं कि नहीं, शायद हमें इनकी बात से कोई फ़ायदा हो जाए, या ये हमें कोई ऐसी बात करते हैं जो हमने पहले ना की हो, वल्लाहु आलम, जो भी तरीका है। लेकिन बीइंग अ कोच मैं ये बता सकती हूँ कि मेरा ताल्लुक मेडिकल फील्ड से नहीं है। ठीक, मेरी स्टडी है मेंटल हेल्थ के ऊपर, वो उस पे ऊपर मेरी कंटिन्यूस स्टडी रहती है, डिफरेंट कोचेस के साथ, डिफरेंट थेरेपिस्ट के साथ बातचीत रहती है, सीखने सिखाने का अमल जारी रहता है। तो उसमें जो थेरेपिस्ट एक चीज़ कहते हैं वो ये है कि जब आपको ये लग रहा हो कि आप खुद, या आपका स्पाउस, या आपकी औलाद, या आपके इर्द गिर्द में से बहन भाई वगैरह, वालिदैन भी, कोई जो है उसको एंग्जाइटी ज़्यादा हो रही है, तो आप किस तरह से गेज कर सकते हो कि मुझे इसको डॉक्टर को दिखाना चाहिए, मुझे इसको कोई मेडिकल हेल्प दिलवानी चाहिए, या ये एक फेज़ है, ये गुजर जाएगा। जो 3 क्वेश्चंस हैं जो आपको अपने आप से पूछना चाहिए, या किसी को देख रहे हो, आप अपनी औलाद को भी देख रहे हो और आपको लग रहा है कि ये मतलब कि ये हाथ से मसला निकल रहा है, तो जो 3 क्वेश्चंस हैं वो ये हैं कि ये एंग्जाइटी इसको कितनी देर से हो रही है, ये कब से हो रहा है। दूसरी चीज़ ये कि इसकी इंटेंसिटी कितनी है, क्या वो फ्रीज हो जाते हैं, क्या वो कोई काम नहीं कर सकते हैं, क्या वो एक बात पे स्टक हो जाते हैं, क्या वो मतलब वो करते क्या, उनका बिहेवियर क्या हो जाता है। और तीसरी चीज़ ये कि फिर उस बिहेवियर का स्ट्रेस, डिस्ट्रेस जिसको कहते हैं ना, वो जो एक फ्लश डाउन एक होता है कि
کچھ نہ کرنے کی صلاحیت، استطاعت، طاقت رہنا، وہ کتنی دیر تک رہتا ہے؟ یہ 3 سوال ہیں جو آپ کو پتہ ہونے چاہیے، یا ایون کوئی ہیلتھ پروفیشنل جو ہے وہ آپ سے پوچھے گا جب آپ اس کے پاس جاؤ گے تو ٹھیک۔ اچھا، ایک پھر نیکسٹ اسٹیپ ہے کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو نارمل انگزائٹی ہوتی ہے، اور بچے ہیں وہ ویل فیڈ ہیں، ان کو پیار بھی مل رہا ہے، محبت بھی مل رہی ہے، کیئرنگ اسکول بھی ہے، ٹیچرز بھی اچھے ہیں، سب کچھ اچھا ہے، لیکن ان کے اندر پھر بھی ایک انگزائٹی ہے۔ وہ کہتے ہیں اگر مجھے لائنیں بھول گئیں اسٹیج پہ تو پھر کیا ہوگا، اگر میں گر گئی سب کے سامنے تو پھر کیا ہوگا، اگر انہوں نے مجھ سے وہ سوال کر لیا جو مجھے نہیں آتا، میں اتنا امبیرس ہو گیا تو پھر کیا ہوگا نا۔ دیز آر نارمل لائف ٹف سچویشنز، یہ ہوتی ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے اپنے بچوں کا یار تم کوئی پہلے ہو جس کے ساتھ ہوگا، ساری دنیا کے ساتھ ہوتا، اگر تمہارے ساتھ ہو جائے گا تو کوئی بات نہیں، دن گزر جائے گا، سال گزر جائیں گے، ٹھیک رہے گا، کچھ نہیں ہوگا، تمہاری زندگی رکے گی نہیں۔ یہ سب کہنے سے اپنے آپ کو پلیز روک لیں، اجتناب فرمائیں یہ سب کہنے سے۔ کہنے کی ضرورت کیا ہے؟ کہنے کی ضرورت یہ ہے کہ آپ اپنے بچے کو پہلے سن لیں اور بولیں آپ کو کیا لگتا ہے کیا ہوگا۔ یہ تو واقعی میں بڑا ایک مشکل سین ہو جائے گا بہت۔ ہاں، تمہاری فکر مجھے محسوس ہو رہی ہے کہ تمہیں صحیح فکر ہے۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ کیا ہونا چاہیے یا کیا ہوگا اگر ایسا ہو گیا؟ اچھا، تمہیں کیوں لگتا ہے کہ ایسا ہی ہوگا، یا کیا تمہیں لگتا ہے کہ ایسا ہی ہوگا؟ بیکاز پھر آپ ان کو سکھا رہے ہو کہ اوور تھنکنگ، کیٹاسٹروفائزنگ اور نان فیکچوئل تھنکنگ جو ہے اس کو فیکٹس میں کیسے بیان کر سکتے ہو۔ فیکٹ یہ ہے کہ میں موجود ہوں، فیکٹ یہ ہے کہ میں نے یہ کام کرنا ہے، فیکٹ یہ ہے کہ میں نے اس کی تیاری کی ہے، یا جتنی بھی تیاری کی ہے وہ ہے۔ پھر اس میں اگین ایک اسپرچل ایسپیکٹ آتا ہے، توکل اللہ، کہ آپ نے اپنی محنت کر لی ہے، آپ نے اپنے کرنے کے کام کر لیے ہیں، آپ اللہ سبحانہ وتعالی سے توکل کریں، دعا کریں، اور جو ہوگا انشاءاللہ بیسٹ ہوگا، اور اس میں کوئی نہ کوئی بہتری ہوگی اور اچھا ہوگا۔ اگر پاسٹ سے آپ کے پاس اگزامپلز ہیں بچے کو دینے کے لیے کہ پاسٹ میں آپ نے اچھا کیا تھا، اچھا ہوا تھا، الحمدللہ، یہ بھی آپ کر سکتے ہو۔ آپ اپنے بچے پہ یقین رکھتے ہو۔ اچھا، یوزلی ٹین ایجرز کے ساتھ اسپیشلی یہ بات، ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے کہ آپ ان کو کہہ بھی دو نا کہ یار مجھے تم سے سب سے زیادہ پیار ہے، تم بہت خوبصورت ہو، تم بہت پیاری ہو، تم بہت کانفیڈنٹ ہو، تم نے اتنی اچیومنٹس کی، وہ پھر بھی کہیں گے اٹس ناٹ انف، نہیں آپ کو نہیں پتا، میں تو آپ کی اولاد ہوں، آپ تو ایسی کہتی رہتی ہیں، آپ کو تو بس یہی پتا ہے، آپ تو بس مجھے بس صرف آپ بہلا رہی ہیں۔ اس وقت آپ کے کرنے کا کام یہ ہے کہ آپ ان کو پیار سے دیکھو، ان کو اگر گلے لگا سکو لگاؤ، ان کا ہاتھ پکڑ سکو، انہیں بولو دیکھو میری بات سنو، دیکھو میری بات سنو، تمہیں اس وقت جو بھی محسوس ہو رہا ہے وہ ویلڈ ہے، وہ ہو رہا ہے، پر میں بھی جو کہہ رہی ہوں وہ بھی حقیقت ہے اور وہ فیکٹ ہے۔ تمہیں نہیں لگتا، تمہیں اپنے لیے نہیں لگ رہا کہ تم نے یہ سارا کچھ اچیو کیا، اکمپلش کیا ہے، تم کانفیڈنٹ ہو، یا تم خوبصورت ہو، یا تم یہ کر سکتے ہو، ٹھیک ہے، ابھی تم ینگ ہو، تمہارے پاس ایکسپیرینسز ہیں کرنے کے لیے، ڈر لگتا ہے، اوکے فائن، یہ ساری چیزیں انڈرسٹینڈیبل ہیں، لیکن آپ اس بات کو ڈینائی مت کرو کہ میں اپنی اولاد کے بارے میں جو ایکسپیرینسز کرتی آئی ہوں اور جو دیکھتی آئی ہوں وہ بھی فیکچوئل ہیں، ٹھیک۔ اب اس میں آپ ان کو یہ کہہ رہے ہو کہ میں بھی جو بات کر رہی ہوں اس میں حقیقت ہے۔ اب میں یہاں پہ یہ نہیں کہہ سکتی کہ سامنے والا بچہ جو ہے وہ مان جائے گا آپ کی بات فٹافٹ، لیکن اس کے یہ سننے کے لیے ضروری ہے کہ فیکچولی یو آر ورتھی، فیکچولی یو ہیو lived a number of years جہاں پہ بہت سارے اچھے انسیڈنسز بھی ہوئے ہیں۔ ایک بڑی ہی اچھی بات کسی تھراپسٹ نے سکھائی تھی اپنی کلاس میں، اور اس نے یہ کہا تھا کہ جو انگزائٹی ہے، جو ریگولر انگزائٹی ہوتی ہے، جو کلینکل انگزائٹی نہیں ہے، وہ یوزلی ویدر کی طرح ہوتی ہے، مطلب آسمان ایک دم سے کالا ہو گیا، بارش ہو گئی، طوفان آ گیا، آندھی آ گئی، اب آپ اس کو بادلوں کو یہ نہیں کہہ سکتے شٹ اپ گیٹ لاسٹ، دفعہ ہو جاؤ، مجھے نہیں چاہیے ہو، تو مجھے بڑا تم انکنوینئنس کر رہے ہو۔ آپ کچھ نہیں کر، آپ ویدر کا کچھ نہیں کر، آپ زیادہ سے زیادہ اندر جا کے شیلٹر ڈھونڈ سکتے ہو کہیں پہ، اور وہاں پہ اتنی دیر تک ٹھہر سکتے ہو جب تک کہ وہ گزرنا چاہے۔ ایونچولی پیک کر کے وہ ویدر گزر ہی جاتا ہے۔ بالکل اسی طرح سے انگزائٹیز ہوتی ہیں، وہ انکنوینئنٹ ہوتی ہیں، وہ ہمارے ایموشنز کو ہمیں ایک طرح سے ریٹل کرتی ہیں، پر ریزیلینس یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو یہ سکھائیں کہ they are inconvenient but this is life. Being human, this is something that you are going to face off and on. ٹھیک۔ اب اگین ایک بہت خوبصورت سیرہ سے واقعہ ہے، اور میں نے یہاں پہ اس کو نوٹ بھی کیا ہوا تھا تاکہ
اور یہ سنن ابو داؤد میں اس کی ریسورس ہے کہ ابو امامہ رضی اللہ عنہ جو ہیں وہ مسجد سے باہر بیٹھے تھے اور پریشان تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دیکھا اور ان سے پوچھا کہ مطلب کیا پریشانی ہے، کیا مسئلہ ہے؟ اور انہوں نے اپنے الفاظ میں کہا کہ مجھے، آف کورس انہوں نے انگلش میں انگزائٹی تو نہیں بولا ہوگا لیکن فکر تو بولا ہوگا، انہوں نے کہا ہوگا کہ مجھے فکر ہے اور میں پریشان ہوں، اور ان پہ شاید کچھ قرضے تھے اور میں اس وجہ سے پریشان ہوں، رائٹ؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ڈسمس نہیں کیا یا یہ نہیں کہا کہ تم مجھ سے بات کر رہے ہو اور تم مسجد نبوی کے باہر بیٹھے ہو اور تم ایسی ایسی باتیں کر سکتے ہو اور تم تو مسلمان ہو، اور نہیں. There was no religious or spiritual shaming to him. It was very much understood کہ یہ ایک human emotion ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح و شام کی دعاؤں میں یہ دعا ہمیں سکھائی ہے کرنے کے لیے، اور ان کو بھی انہوں نے یہی دعا کی، اور اس میں ہے اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والجبن والبخل ودلع الدین وغلبۃ الرجال۔ اے اللہ، میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں فکر و غم سے، اور کمزوری اور سستی سے، اور بزدلی اور بخل سے، اور قرض کے بوجھ اور لوگوں کے سخت غلبے سے۔ اتنی خوبصورت دعا ہے، اور صبح و شام کی دعاؤں میں ہمیں خود یہ دعا آنی چاہیے، ہمیں دعائیں اپنے بچوں کو صبح و شام کی دعائیں سکھانی چاہیے۔ اور اگر کسی نے مجھ سے کامنٹ میں یہ کہا کہ پلیز مجھے یہ دعا بھیج دیں، تو اللہ کا واسطہ خود سے بھی کبھی ڈھونڈ لیا کریں، گوگل کریں تو آپ لوگوں کو مل جائے گا کہ سنن دعاؤں میں، صبح و شام کی دعاؤں میں غم اور حزن اور فکر سے محفوظ رہنے کی دعا، اس کو اس طرح سے آپ ٹائپ کریں گے تو آپ کو یہ مل جائے گی۔ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ یا دعاؤں کا جو ایپ ہے اس میں اگر آپ ڈھونڈیں گے تو آپ کو اس میں بھی یہ دعا مل جائے گی۔ تو اٹ از گیون۔ یوزلی لوگ یہاں پہ اٹک جاتے ہیں کہ وائی از اٹ کہ مجھے یہ ہو رہا ہے، اور اپنے اپنے ریزنز ہوتے ہیں اس بات پہ اٹکنے کے لیے، اور اپنے اپنے ریزنز ہوتے ہیں اس بات کو اس طرح سے سوچنے کے لیے کہ مجھے یہ کیوں ہو رہا ہے، یا یہ کب میرے ساتھ ہوا، یا کیوں میرے ساتھ ہوا، یا یہ کب ختم ہوگا۔ اس کا جواب دوسرے انسان کے پاس نہیں ہے، اور ہاں ہمارے پاس خود بھی کبھی کبھی نہیں ہوتا، ہم حیران ہو جاتے ہیں۔ لیکن انگزائٹی اور ڈسٹریس سے نکلنے کے لیے جو ہمارے پاس اسپرچول جو علاج ہے، اس میں استغفار ہے، اس میں دعا ہے، صبح و شام کی دعائیں ہیں، اس میں قرآن کی ریڈنگ ہے، قرآن کی لرننگ ہے، قرآن کی انڈرسٹینڈنگ ہے۔ کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ کی تکلیف ایک دم سے ختم ہو جائے گی، لیکن اس تکلیف سے یا اس ٹیسٹ سے نکلنے کا جو پروسیس ہے، اس میں جو ایک اپنی مدد آپ کرنے کا، اپنے آپ کو بستر سے باہر نکالنے کا، اگین دیکھیے کلینکلی ڈپریسڈ لوگوں کی بات نہیں ہو رہی ہے، جو کلینکلی ڈپریسڈ لوگ ہیں ان کو آف کورس ایکسٹرا میڈیکل ہیلپ کی ضرورت ہے، تھراپسٹ کی ضرورت ہے، دوائیوں کی ضرورت ہے، وٹ ایور از دیئر راؤٹ اس کی ضرورت ہے۔ لیکن میں ایک جنرلائزڈ انگزائٹی کی بات کر رہی ہوں جو ہر انسان کو محسوس ہوتی ہے اور جو بچوں کو محسوس ہوتی ہے، اور اس میں اگر پیرنٹس خود یہ ساری چیزیں کر رہے ہوں گے، خود ماڈل کر رہے ہوں گے، which is like basically the most important point here in your parenting journey, in my parenting journey، اگر ہم ماڈل کر رہے ہیں دعا کا، ذکر کا، قرآن کا، ہیلدی ایٹنگ ہیبٹس کا، بریدنگ ایکسرسائزز کا، انگزائٹی کے بارے میں بات کرنے کا، ایموشنز کو ڈسکس کرنے کا، اگر ہم یہ کام یا عمل ہمارے گھر میں ایک نیچرلی یہ فلو آف کانورزیشن ہے، تو پھر ان چیزوں کو ٹیکل کرنا ہمارے بچوں کے لیے زیادہ آسان ہو جاتا ہے۔ اور اگر ہمارا طریقہ یہ ہے کہ ہم نے ماڈل بھی نہیں کرنا، اور ہم نے ہائی ہائی بھی کرنی، اور ہم نے واویلا بھی مچانا، اور ہمارا اپنا جو ایک ریئیکشن ہر چیز کا ہے وہ اتنا ہائٹنڈ اور اتنا انٹینسیفائڈ ہے کہ بچے نے خاک ہمارے پاس آنا ہے، اس نے کہنا ہے میں اپنی ماں کی جان بچاؤں، اس کی پریشانی کو میں دیکھوں کہ میں اپنی پریشانی اپنی ماں کو بتاؤں یا اپنے باپ کو بتاؤں، وہ ہینڈل نہیں کر سکیں گے۔ اینڈ آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ کہ بچوں کو ہم یہ کیوں سمجھتے ہیں کہ انہیں سمجھ میں نہیں آتا۔ انہیں بچپن سے الفاظ سے بولنے سے پہلے سے ہماری سمجھ آتی ہے، وہ اسی طرح سے اپنے ماحول کے مطابق اڈیپٹ ہوتے چلے جاتے ہیں۔ تو یہ سوچنا غلط ہے کہ بچوں کو سمجھ نہیں آ رہا، بچوں کو پتہ نہیں چل رہا، او بچے بھول جاتے ہیں، او بچے تو پوچھ نہیں رہے، بات نہیں کر رہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو کوئی ایز سچ فرق نہیں پڑا۔ ہر بات کا فرق پڑتا ہے، ہر بات کا اثر ہوتا ہے۔ بچے کے پاس اتنی ویکیبلری یا کانفیڈنس یا ٹرسٹ نہیں ہوتا اپنے پیرنٹس میں، یا اس کو آتا نہیں ہے بات کرنا، اس وجہ سے وہ بات نہیں کر پا رہا ہوتا۔ ایک آخری چیز کہ کیا اگر پیرنٹ کو انگزائٹی ہے، مطلب اس پیرنٹ کو بچپن سے انگزائٹی اور وہ جینیٹکلی کیا وہ بچے میں پاس ہوتی ہے؟ جی ہوتی ہے۔
جی ہوتی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ بچے کی زندگی ڈومڈ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر ہمارے کرنے کا کام یہ ہے کہ ہم بچے کو سیف انوائرمنٹ دیں، ہم بچے کے ساتھ اپنے اٹیچمنٹس کو ہیلتھی رکھیں، ہم خود اپنی انگزائٹی پہ کام کریں، ہم خود ایسی ہیلتھی ڈیولپمنٹس، اچھی لینگویج اراؤنڈ انگزائٹی جو ہے ڈیولپ کریں کہ بچہ جو ہے وہ ہم سے آسانی سے آ کے اپنی باتیں شیئر کر سکے. یہ ساری چیزیں کرنے کا فائدہ کیا ہوگا؟ آف کورس بچے کے اندر ریزیلینس پیدا ہوگی، بچے کے اندر ٹالرنس پیدا ہوگی، بچے کو خود سے اپنی پرابلمس کو سالو کرنا آئے گا، بچے کے اندر کانفیڈنس پیدا ہوگا. بچہ ڈفرینٹ سچویشنس میں بہت زیادہ گھبرا کے ایک دم سے ہاتھ پیر نہیں چھوڑ دے گا، یا یہ نہیں سمجھے گا کہ دنیا اور زندگی ختم ہو رہی ہے. اس کو پتہ چلے گا کہ دس از لائف اینڈ اوکے فائن، آئی ہیو ٹو فیس دس، اٹس ناٹ کنوینئنٹ بٹ دس از وٹ اٹ از، اٹ از وٹ اٹ از، لیٹس فگر اٹ آؤٹ، لیٹس آسک مائی پیرنٹس کہ کیا کرنا چاہیے، یا جو بھی انشاءاللہ تعالی. آئی ہوپ کہ یہ بات جو ہے یہ ہم سب کے لیے کارآمد ثابت ہوگی انشاءاللہ تعالی. اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو اپنا حفظ و امان میں فرمائے، صحت تندرستی عافیہ میں فرمائے. آمین سب آمین. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ارم بن صفیہ کے چینل پہ ایجوکیشنل ویڈیوز اور کانسیپٹس کو سیکھتے رہنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ.